नफरत के बीज बो रहे हैं, उसका सबसे बड़ा हमको डर है। मैं तमाम अपने उन लोगों से भी दरख्वास्त करूंगा कि ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए कि जिससे कि ये दीवारें और बड़ी होती जाएं, होती जाएं, होती जाएं, और फिर एक वक्त आए कि सिर्फ आपको खून ही खून दिखे। ये हमारा मानना है। हम लोग पढ़े लिखे लोग हैं, हमने भी दुनिया देख लिया है। किसी के तकरीर करने से, किसी के जलसे करने से, किसी के हल्ला बोलने से, किसी के फेसबुक पे लिखने से, किसी एक दूसरे के खिलाफ बोलने से ना तो ये रुकेगी, ना ये मिलेगी। अगर हमारा ये ईमान है कि जिंदगी अल्लाह के हाथ में, मौत अल्लाह के हाथ में, इज्जत अल्लाह के हाथ में, जिल्लत अल्लाह के हाथ में, तो फिर गम किस चीज का, फिर ये जंग किस चीज का, फिर ये लड़ाई किस चीज की। प्यार को बांटते रहें, सब ठीक हो जाएगा। वो सिर्फ और सिर्फ यकजहती है, तो उस चीज को बांटने की कोशिश कीजिए। इकट्ठे हो जाइए, इस तरह से हाथ बांध के चलिए। तो मजा तो तब है कि पहाड़ी गुज्जर का हाथ बांध के पकड़ के लेके चले, और पहाड़ी का गुज्जर हाथ पकड़ के लेके चले, और आगे बढ़ते रहें। तो तरक्की भी उसी में है। अपने बच्चों का फ्यूचर सेव करने के लिए उन पे फोकस कीजिए। और बच्चों को, मैं यूथ को कहूंगा कि आप लोग इस दलदल में मत फंसिएगा, इन नफरत के खिलाफ खड़े हो जाइए। कोई कास्ट, कोई कलर, कोई रिलीजन, कोई इशू नहीं है। ये खून आपका और मेरा एक है। इस खून को देखने की कोशिश कीजिए, और इकट्ठे होकर अपने देश की तरक्की में अपना एक नुमायां किरदार अदा कीजिए। अपने माँ बाप की इज्जत कीजिए, क्योंकि आपके माँ बाप ने आपके लिए बहुत बड़े बड़े ड्रीम सोच के रखे हुए हैं। मुझे वो दिन भी याद है कि जब एक बच्चा बारिश में बाहर जाता है और बारिश शुरू हो जाती है, तो माँ तड़प उठती है और दरवाजे के बाहर खड़ी हो जाती है, इंतजार करती है उस बारिश में कि मेरा बच्चा भीग रहा होगा। ये याद रखिएगा कि अगर माँ आपकी ने ड्रीम लेके रखा है आपके फ्यूचर के लिए, तो फिर आप इन इन बुराइयों में मत जाइएगा। आप सिर्फ प्यार को बांटिए और अपने कैरियर को स्ट्रांग कीजिए, पढ़िए, रात दिन काम कीजिए। और बाप के हाथों को देखा करें कि किस तरह से उनके हाथ जो हैं वो छाले पड़ गए हैं, काम कर करके, मजदूरी कर करके, मेहनत कर करके आपको पढ़ाने के लिए वो करें। और माँ के हाथों को भी देखिए कि उसके हाथ ऐसे खड़े हैं आपके फ्यूचर के लिए। ये कंसेप्ट लेके चलिए, तो इंशाल्लाह ना तो हमारे इलाके में नफरत होगी, ना हमारे इलाके में कोई डिफरेंसेस आएंगे, ना हमारे इलाके में कोई एक दूसरे के खिलाफ कोई अल्फाज आएगा। किसी की हिम्मत ही नहीं होगी कि कोई एक कम्युनिटी के बंदा दूसरी कम्युनिटी के खिलाफ बात करे। वो बात करेंगे तो सिर्फ प्यार की बात करेंगे, वो बात करेंगे तो सिर्फ इंसानियत की बात करेंगे। बड़ी और एसटी कंट्रोवर्सी पे आपके सामने कुछ गुजर पॉलिटिशियंस को भी मिलवाया, कुछ पहाड़ी पॉलिटिशियंस को भी आपसे मिलवाया। दोनों अपनी अलग अलग राय रखते हैं। एक कम्युनिटी कहती है कि हमें पहाड़ी देनी चाहिए, दूसरी कम्युनिटी कहती है पहाड़ी नहीं देनी चाहिए। लेकिन उसी टॉपिक पे बात करने के लिए जो शख्सियत आज हमारे साथ मौजूद हैं, वो सियासत से कई हद तक दूर हैं। मोटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर शमीम अहमद बांडे साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सर, सबसे पहले वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। सर, बहुत से सवाल पैदा होते हैं। बहुत से लोग इल्ज़ाम लगाते हैं अलग अलग कम्युनिटी के, या कुछ कहते हैं सियासी प्रोपोगंडा है, कुछ कहते हैं अलग अलग हिसाब से अपनी अपनी राय रखते हैं। लेकिन अवाम ये जानना चाहती है एक एजुकेशनिस्ट इसको किस तरह से देखता है। देखिए, हर चीज का एक सेट प्रोसीजर होता है। किसी को कुछ मिलना या नहीं मिलना वो एक अलग सा एक इशू है। उसके लिए एक प्रोसेस किया जाता है, उसके लिए एक फाइल मूव की जाती है। उस फाइल को बहुत सारे स्क्रीनिंग कमेटीज उसको स्टडी करते हैं, उसकी रिसर्च की जाती है। रिसर्च करने के बाद फिर उनके नोट्स आते हैं। नोट्स के बाद फिर कुछ लोग पर्टिकुलर, उनकी ड्यूटी लगाई जाती है कि वो उस पर अपने कमेंट्स करें, और फिर उस कमेंट्स करने के बाद फिर वो गवर्नमेंट के पास जाती है, और गवर्नमेंट उस पर कंसिडर करती है या नहीं कंसिडर करती है। ये एक लंबा प्रोसीजर है। उस प्रोसीजर में ना तो मैं कम कर सकता हूं, ना आप कर सकते हैं, ना कोई पहाड़ी कर सकता है, ना कोई गुज्जर कर सकता है, ना कोई कश्मीरी कर सकता है। वो एक सेट प्रोसीजर है। दुख किस चीज का है कि मैं पिछले काफी देर से हम लोग देख रहे हैं कि वो लोग जिनको अभी इसके बारे में पूरी नॉलेज भी नहीं है, इंक्लूडिंग हम लोग भी उसमें हो सकते हैं, वो लोग आके फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, सोशल मीडिया पे एक दूसरे के खिलाफ बात करते हैं। वो जो कल तक एक ही प्लेट में खाना खाते थे, आज नफरत के अल्फाज उनके मुंह से आ रहे हैं। ये लम्हा फिक्र है। अगर एक पहाड़ी है उसके दिल में, जब वो किसी गुज्जर को देख रहा है, उसके दिल में ये ख्याल आ रहा है ये मेरा दुश्मन है, ये शायद मुझे
ایس ٹی نہیں لینے دے رہا، اور گجر ہے وہ پہاڑی کو دیکھ کے ایسا خیال کرتا ہے یہ میرا دشمن ہے، یہ میری ایس ٹی لے کے جانے والا ہے۔ جو کل تک اکٹھے تھے، ایک ہی پلیٹ میں کھانا کھاتے تھے، اور آج تک راجوری پنج کا کلچر جو فیمس تھا اسی چیز کو لے کے تھا، بھائی چارے کو لے کے تھا۔ آج تک کبھی بھی وہاں پہ مذہبی لڑائیاں نہیں ہوئی، آج تک وہاں پہ کبھی بھی کاسٹزم پہ جھگڑے نہیں ہوئے۔ لیکن اس ماحول سے نکلنے کے لیے لوگوں کو اور سیاستدانوں کو کس طرح کے سٹیپ لینے چاہیے؟ دیکھیے سب سے بڑی بات ہے، سیاستدان تو چلو ان کی اپنی ایک سیٹ، ان کا ایک ایشو رہتا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی چیئر کو لے کے چلیں یا اپنے جو کیمپین کو کریں۔ جہاں تک میں عام لوگوں کی بات کرتا ہوں، ہم لوگوں کا بھائی چارہ آج سے نہیں، ہمارا کئی صدیوں سے بھائی چارہ چل رہا ہے، نہ تو کاسٹ کے بیس پہ، نہ کلر کے بیس پہ، نہ ریلیجن کے بیس پہ، نہ ایریا کے بیس پہ ہم لوگوں میں کبھی کوئی ڈویژن ہوا۔ میں نے پہلے ہی کہا کہ کیٹیگری یہ ایس ٹی ملتا ہے نہیں ملتا ہے، کوئی کسی کو پرسنٹیج زیادہ ہوتی ہے، کسی کی ریزرویشن ہوتی ہے، اس کے لیے ایک پروسیجر ہے، اور اگر وہ پروسیجر میں فال کرتے ہیں تو ضرور ملے گا، اس کو میرے کہنے سے رک نہیں سکتا، اور اگر نہیں ملنے والا تو ہم لوگ جتنا کوشش کریں نہیں ملے گا۔ نمبر ون۔ نمبر ٹو پہ جو سب سے بڑی امپارٹنٹ بات میں کرنا جا رہا ہوں وہ یہی کہہ رہا ہوں کہ پڑھے لکھے نوجوان لوگوں کو آگے آنا چاہیے، اور اس طرح کے ایشو پہ آپ فنڈامنٹل رائٹس کا غلط فائدہ مت اٹھائیے۔ ہمیں قانون، ہمارا بہت بڑا قانون جس میں ہمیں فنڈامنٹل رائٹس ہیں کہ آپ بول سکتے ہیں کچھ بھی، لیکن ایسا مت بولیے جس سے کسی کے دل کو درد ہو، ایسا مت بولیے کہ جس سے نفرت پیدا ہو، ایسا مت بولیے کہ جس سے جو یکسانیت تھی، جو ایک یکجہتی تھی ہمارے اسپیشلی ہمارے جموں کشمیر میں اور اسپیشلی رجوری پنچ میں، اس میں کوئی فرق پڑے۔ یہ بات سوچنے کی ہے، اور اس بات کو ختم اگر کوئی کر سکتا ہے تو وہ ہمارے نوجوان کر سکتے ہیں۔ ہمارے نوجوان لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور ہاتھوں کو ہاتھ پکڑ کے نا ایسے چلنا چاہیے، اسی میں ہماری ترقی بھی ہے، ہمارے علاقے کی بھی ترقی ہے، اور ہمارے دیش کی بھی ترقی ہے۔ کہیں نہ کہیں بات کریں فیس بک کی، سوشل میڈیا کی، باقی سائٹس کی، جب بھی لوگ پہلے فیس بک یا یوٹیوب کو یوز کرتے تھے، میکسیمم لوگ فیس بک کو اس لیے یوز کرتے کہ وہاں پہ نئی نئی چیزیں دیکھنے کو ملتی تھی، کچھ اپنے جو اپنوں سے دور رہتے ہیں ان کو دیکھنے کو ملتا تھا۔ لیکن آج جب ہم فیس بک کھولتے ہیں، اس میں سب سے زیادہ جو نفرت کا بازار گرم ہوا وہی دکھتا ہے۔ بہت سے لوگوں کی ایسی پوسٹیں دکھتی ہیں، چاہے وہ پہاڑی طبقے سے ہوں، گجر کب طبقے سے ہوں، اس طرح کی کچھ پوسٹیں ان کی آتی ہیں جس سے صاف طور پہ وہ دوسری کمیونٹی پہ حملہ بولتے ہیں۔ 2016 میں سپریم کورٹ میں یہ لا بھی پاس ہو گیا، کیا اپنی سوشل میڈیا سائٹس پہ کوئی بھی جا کے کوئی کمنٹ پاس کرے، اس کو پورا رائٹ ہے۔ لیکن آج وہی لوگ اس رائٹ کا مس یوز بھی کر رہے ہیں، جس سے تمام سماجی جو لوگ ہیں ان کے درمیان نفرت پیدا ہو رہی ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے کیا کچھ کرنا چاہیے؟ میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ نہیں ہے کہ آپ فنڈامنٹل رائٹس آپ کہیں کہ رائٹ ٹو آپ بولیں، کچھ بھی لوگ بولتے ہیں، ایسا نہیں ہے، ایکسیپشنز آر آلویز دیئر۔ تو آپ لوگ جو نفرت پیدا کرتے ہیں، آپ ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیے، آپ ان کے بارے میں ریسرچ کیجئے کہ ان کا بیسیکلی کیا ہے، ان کے پیچھے کیا سوچ ہے، کیوں وہ ایک دوسرے کے خلاف اتنے غلط الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ جس سے کہ نفرت پیدا ہو رہی ہے۔ دیکھیے جب 1947 میں ہندوستان آزاد ہوا نا، ہمارے ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے جن لوگوں نے اپنی جانیں نچھاور کی تو انہوں نے ایک ہی بات کہی تھی کہ یہ دیش یکجہتی کا دیر ہے، یہ دیش انسانیت کا دیش ہے، اور یہ دیش پیار اور محبت کو بانٹنے والا دیش ہے، یہاں نفرت نہیں چلے گی، یہاں نفرت کو کوئی نہیں مانے گا۔ اسی لیے ہم لوگ جو آج سماج میں جو ینگ لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم کو ایسی بات نہیں کرنی ہے، حق اپنا دیکھیے آواز اٹھائیے، مجھے کوئی چیز چاہیے میں وہ مانگوں گا، آپ کو وہ چیز نہیں پسند ہے تو آپ اس کے خلاف بات کیجئے، یہ رائٹس ہیں، لیکن ایسا مت کیجئے نا کہ کل ہم جب کسی ایک پلیٹ فارم پہ آئیں تو ہم آپنے سامنے نہ بیٹھ سکیں، ہم ایک دوسرے کا چہرہ نہ دیکھ سکیں، جس طرح کے الفاظ آپ لوگ پیش کر رہے ہیں، یہاں میں نے دیکھا بہت سارے لوگوں کے آ رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پیار اور محبت کے ساتھ آپ اپنی اپنی بات رکھیے۔ اگر کوئی جس کو ایس ٹی مل چکی ہے وہ چاہتا ہے کہ ان کو نہیں ملنی چاہیے تو وہ پیار سے اپنے ایشو رکھیے، سالڈ ایشو رکھیے، ریفرنسز کے ساتھ بات کیجئے کہ نہیں نہیں، آن دا بیسس آف دس آپ لوگ ڈیزرو نہیں کرتے، اور جو لوگ جو مانگ رہے ہیں وہ ریفرنسز کے ساتھ کیجئے، نہیں ہم لوگ ڈیزرو کرتے ہیں، ہمیں بھی دیجئے، تو اس کا ایک سیٹ پروسیجر ہے۔ تو یہ نفرت والے فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ اور اس طرح کی چیزیں پھیلا کے آنے والی نسلوں کیا کو واٹس ایپ اور فیس بک پہ لکھ لکھ کے کیا ایس ٹی اور پہاڑی مل جائے گی یا نہیں ملے گی؟ میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہ تو جاہل پن ہے کہ جو یہ کہے کہ میں فیس بک پہ یا چار لوگوں کو کھڑے کر کے میں بول دوں، نعرے لگا دوں کہ مجھے دے دو یا نہیں دو، ایسا نہیں ہے۔ میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ سیٹ
प्रोसीजर है, उस प्रोसीजर के तहत अगर फॉल करते हैं पहाड़ी तो उनको 100% कैटेगरी मिलेगी, एसटी मिलेगी, अगर नहीं करते तो नहीं मिलेगी। तो इसमें कोई नहीं है कि मेरे कहने से या किसी दूसरे के कहने से ना तो रुकेगी तो ना मिलेगी। अगर प्रोसीजर में वो लोग आ रहे हैं तो मिलेगी। तो फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपनी एनर्जी को वेस्ट कर रहे हैं। और मैं जो सबसे जो हमें दुख हो रहा है और जो फिक्र है वो है कि हमारी आने वाली नस्लों के बीच में वो नफरत के बीज बो रहे हैं, उसका सबसे बड़ा हमको डर है। मैं तमाम अपने उन लोगों से भी दरख्वास्त करूंगा कि ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए कि जिससे कि ये दीवारें और बड़ी होती जाए, होती जाए, होती जाए, और फिर एक वक्त आए कि सिर्फ आपको खून ही खून दिखे। सर, सबसे बड़ा दुख तब लगता है जब आप अपने घर में कोई चीज़ कर रहे हों, किसी चीज़ पे बहस कर रहे हों, आपको पड़ोसी लोग आपके समझाएं कि आपको लड़ाई नहीं करनी, झगड़ा नहीं करना। कहीं ना कहीं उससे ये लगता है कि हमारे घर की बात उन लोगों तक पहुंच गई और उनको बुरा फील हो रहा है। ऐसी एक स्टेटमेंट कठुआ के सईद चौधरी साहब की जानिब से आई। उनने ये कहा, क्या सांबा की और कठुआ की जितनी हमारी एसटी हैं उठा के पहाड़ियों को राजौरी पुंछ में दे दो और गुजरों को दे दो, प्लीज़ इस लड़ाई को बंद कर दो। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी शर्मनाक बात नहीं है हमारे खिता के लिए कि आज बाहर के डिस्ट्रिक्ट के लोगों को लग रहा है कि राजौरी पुंछ में एक बहुत बड़ा नफरत का मैदान पैदा होता जा रहा है। ये बहुत खूबसूरत बात आपने कही। ये एक एक कठुआ की बात नहीं है, बहुत सारे लोग अब आ रहे हैं आगे। वो दोनों कम्युनिटी के लोगों को कह रहे हैं। उन लोगों को देखिए, आम 90% लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। मेरा घर, मेरे घर के साथ में मेरे गुज्जर बिरादरी का घर है। हमारा उठना बैठना मरना जीना इकट्ठे रहा है, पहले भी था, आज भी है और इंशाल्लाह आगे भी रहेगा। 90% लोग जो हैं आज भी एक दूसरे के लिए जान दे रहे हैं, प्यार कर रहे हैं। कुछ लोग जो हैं वो दीवारें खड़ी करना चाहते हैं। उन दीवारों को तोड़ने के लिए हम सबको आगे आना चाहिए। और ये एक कठुआ की एग्जांपल नहीं है, आपको बहुत सारे लोग जो हैं वो आज दोनों कम्युनिटी के लोगों को कह रहे हैं कि आप नफरत मत इस तरह उगलिए, आप प्यार से बात कीजिए, अपनी बात प्यार से रखिए। अगर आपका हक है तो मिलेगा, अगर आपको नहीं लगता है कि ये आप डिजर्व नहीं करते तो नहीं मिलेगा। शफीक मीर साहब जो बीडीसी हैं, उन्होंने भी कल एक स्टेटमेंट दी। हालांकि कोई भी जो जो गुज्जर कम्युनिटी के पॉलिटिशियंस हैं वो तो कहीं ना कहीं चुप नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो पहाड़ी कम्युनिटीज़ के थे वो तमाम के तमाम सामने आके बोल रहे थे। वहीं शफीक मीर साहब ने एक उसके अपोजिट में एक स्टेटमेंट ऐसी दी, उन्होंने कहा कि अगर पुंछ को राजौरी को रिजर्वेशन ना मिलती तो शायद यहाँ पे कौम का ढिंडोरा भी नहीं पीटा जाता। तो इस चीज़ से आप कितनी हद तक मुत्तफिक हैं कि ये कौम का ढिंडोरा सिर्फ इलेक्शंस के लिए पीटा जा रहा है? नहीं, ये चलो एक पॉलिटिशियंस की एक अलग एक सिस्टम है। मैंने पहले ही कह दिया कि सियासी लोग जब वो इलेक्शन होते हैं तो वो स्टेटमेंट्स उनकी आती रहती हैं, उस पे मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा। लेकिन मेरा मानना यही है कि अगर आप चाहते हो कि अपने इलाके की तरक्की हो और हमारे जो आने वाली नस्लें हैं उनका फ्यूचर अच्छा बने, तो हमें इससे उठ के काम करना पड़ेगा। हमें प्यार और मोहब्बत के साथ अपनी बात को रखना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हो कि नहीं आपकी आने वाली नस्लें सिर्फ डंडे और तलवारें लेकर एक दूसरे के सामने खड़े हों, तो फिर आप स्टेटमेंट दे सकते हो, फिर आप इस तरह की बात कर सकते हो। मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर किसी के इस बयान से किसी को कोई चीज़ मिल जाए या ना मिल जाए तो फिर आप उठाइए। तो ये हमारा मानना है, हम लोग पढ़े लिखे लोग हैं, हमने भी दुनिया देख लिया है। किसी के तकरीर करने से, किसी के जलसे करने से, किसी के हल्ला बोलने से, किसी के फेसबुक पे लिखने से, किसी एक दूसरे के खिलाफ बोलने से ना तो ये रुकेगी ना ये मिलेगी। मिलना हुआ तो फिर मैंने कहा कि प्रोसीजर सेट है, उस प्रोसीजर में अगर फॉलो करते हुए तो ज़रूर मिलेगा, अगर नहीं उसमें होंगे तो नहीं मिलेंगे। तो मेरा मानना यही है कि आप लोगों को शांति से अपने इलाके की तरक्की की तरफ देखिए। आप अपने नौजवानों को देखिए कि वो आज किस दलदल में फंस रहे हैं, किस तरह से सोशल ईवल हमारी सोसाइटी में पेनिट्रेट कर रहे हैं और हमारे नस्लें की नस्लें तबाह हो रही हैं। हमारे बच्चे आज पढ़ने के लिए जाते हैं और वापस उनकी लाशें आ रही हैं। इस चीज़ को कोई नहीं सोच रहा है, कोई तकरीर नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं कर रहा है, कोई फेसबुक पे नहीं लिख रहा है, कोई इस खिलाफ जंग नहीं लड़ रहा है। ये जंग लड़ रहे हैं कि नहीं ये करेंगे तो ये हो जाएगा, ये करेंगे तो ये हो जाएगा। ये लम्हे फिक्र है, ये सोचने की ज़रूरत है। हमें अपने बच्चों के फ्यूचर के बारे में सोचना है। हमें इस तरह की स्टेटमेंट नहीं देनी है किसी के खिलाफ जिससे कि हमारे बच्चों के दिलों में भी नफरत पैदा हो जाए। सर, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फेसबुक पे लगातार ये चीज़ें भी लिखी जा रही हैं। अगर एक कम्युनिटी की जानिब से बात करें, पहाड़ी कम्युनिटी के कुछ लोग ये लिख रहे हैं, हमें बहुत जल्द पहाड़ी मिलने वाली है, एसटी कैटेगरी मिलने वाली है और बहुत जल्द हमारे बच्चे भी आईएएस बनेंगे। क्या आईएएस ऑफिसर बनने के लिए या केएएस ऑफिसर बनने के लिए एसटी मस्ट है? क्या एसटी मिलते ही कोई भी आईएएस या यूपीएससी क्लियर कर लेगा?
یہ غلط سٹیٹمنٹ ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہمیں آئی ایس ٹی مل کے ہی آئی ایس کریں گے تو یہ سٹیٹمنٹ کو میں فیور نہیں کرتا ہوں. میرا ماننا یہ ہے کہ ہم لوگوں میں پوٹینشل، ہمارے نوجوانوں میں اتنا پوٹینشل ہے کہ ہمارا نوجوان اپنے ٹارگٹ پہ جب اپنی نظر رکھ لے گا تو اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، وہ کوالیفائی کرے گا اور ہائیسٹ میرٹ میں کوالیفائی کرے گا. ہاں، ہمارے وہ غریب لوگ جو دور دراز علاقے میں رہتے ہیں، جن کے پاس ذرائع نہیں ہے، ان کو کیٹیگری ملے گی تو ان کو ضرور فائدہ ہوگا، فائدہ ضرور ہوگا اور ملنا چاہیے. میرا بھی ماننا ہے کہ اگر وہ ڈیزرو کرتے ہیں، ریفرنسز جو لے رہی ہے گورنمنٹ، جو پروسیجر ہے اس میں آ رہے ہیں تو ان کو ملنی چاہیے کیٹیگری. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ کیٹیگری سے ہی ہم لوگ آئی ایس کریں گے تو اس چیز کو میں فیور نہیں کرتا ہوں. میرا ماننا ہے کہ ہمارے بچوں میں زیادہ پوٹینشل ہے، بس ان کو ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہے. وہ پلیٹ فارم مل جائے گا تو وہ ہائیسٹ رینک میں نمبر 1 2 3 میں بھی لے کے آگے بڑھ سکتے ہیں، ہمارے علاقے کا نام اور دیش کا نام روشن کر سکتے ہیں. سر اگر آئی ایس آفیسرز کی بات کریں، ہمارے خطۂ پیر پنجال سے 3-4 مین آئی ایس آفیسرز نکلے. اگر بات کریں شاہد اقبال چودھری صاحب کی، اعجاز اسد صاحب کی، بصیر الحق صاحب کی، تو یہ 3 ایسے نام نکلے. بہت ہیں، بہت لمیٹڈ ہیں، لیکن یہ نام جب نکل کے جموں کشمیر میں سامنے آئے تو بہت بڑے پردے پہ انہوں نے اپنا کام کا اظہار کیا. تو آپ ایک گورنمنٹ سے ایسی کیا اپیل کرو گے کہ یہاں کے جو یوتھ ہے، یہاں کے جو بچے ہیں، تو کیا ان کو ایسی کون سی چیز، ایسی کون سی فیسلٹیز پرووائڈ کرنی چاہیے جن کی بنا پہ یہ بچے ڈرگس سے دور ہو کے پڑھائی کی طرف، ان چیزوں کی طرف توجہ زیادہ دیں؟ دیکھیے، میرا ماننا یہ ہے کہ آپ ہمارے نوجوان بچوں کے فیوچر کے لیے اگر اچھا سوچنا چاہتے ہو تو آپ کو بڑے بڑے اچھے سکول کھولنے چاہیے، آپ کو اچھے انسٹیٹیوٹ کھولنے چاہیے، آپ کو اچھے پلیٹ فارم دینے چاہیے کہ جہاں ہمارا بچہ جائے اور وہ سٹارٹ سے آج ہی ایک ٹارگٹ لے کے چلے، نہیں مجھ کو اس منزل پہ پہنچنا ہے. اور میرا ماننا یہ ہے کہ منزل ملے نہ ملے مجھے اس کا غم نہیں، منزل کی جستجو میں میرا کارواں ہے، یہ ہمارے بچوں میں ہونا چاہیے. اور وہ بچہ آج سے ہی ٹارگٹ لے کے چلے کہ میں نے اگر شاہد اقبال صاحب کا نام لیا کہ اگر وہ آئی ایس کر سکتے ہیں مینڈر سے تو میں کیوں نہیں کر سکتا ہوں، اعجاز اسد کر سکتے ہیں، قمر الزماں کر سکتے ہیں، بصیر الحق کر سکتے ہیں، ایک ہماری بہن نے کیا وہ کر سکتے ہیں، تو ہمارے بچے کیوں نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں، لیکن صرف ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہے. تو کیوں نہیں ہم لوگ ڈیمانڈ کریں کہ ہمارے پونچھ رجوری میں بھی ایک بڑا اچھا سکول ہونا چاہیے، ایک ایسا سکول ہونا چاہیے کہ جہاں پہ آپ دن کو اکیڈمکس کا پڑھو اور ایوننگ میں آپ کا کمپیٹیٹیو کلاسز لگیں، آپ کا کوچنگ ہو، آپ کے بڑے بڑے لوگ ایکسپرٹ آئیں اور آپ کو ٹیکنیکس بتائیں کہ یہ ٹیکنیکس ہیں کہ ان ٹیکنیکس کو آپ اپنی زندگی میں اپنائیں تو آپ کوئی بھی بڑا سا بڑا ایگزام پاس کر سکتے ہو، سول سروسز کے ایگزام کو پاس کر سکتے ہیں. یہ ضرورت ہے، آج کی ضرورت اگر ہے تو یہی ضرورت ہے، اس پہ بھی کام کرنا چاہیے. باقی میں آپ کو ساتھ میں ایک بات بتا دوں تو صرف یہی کہوں گا کہ بس دوستو، پیار کو بانٹیے، محبت کو بانٹیے، جو مزہ اس میں ہے وہ کسی بھی چیز نہیں. یہ دولت، یہ بنگلے، یہ گاڑی، یہ شہرت، یہ سب ٹیمپریری ہے. اگر کوئی لمبے عرصے تک رہنے والی چیز ہے وہ صرف اور صرف پیار ہے، وہ صرف اور صرف انسانیت ہے، وہ صرف اور صرف یکجہتی ہے. تو اس چیز کو بانٹنے کی کوشش کیجیے، اکٹھے ہو جائیے، اس طرح سے ہاتھ باندھ کے چلیے. تو مزہ تو تب ہے کہ پہاڑی گجر کا ہاتھ باندھ کے پکڑ کے لے کے چلے اور پہاڑی کا گجر ہاتھ پکڑ کے لے کے چلے اور آگے بڑھتے رہیں، تو ترقی بھی اسی میں ہے. اپنے بچوں کا فیوچر سیو کرنے کے لیے ان پہ فوکس کیجیے. اور بچوں کو، میں یوتھ کو کہوں گا کہ آپ لوگ اس دلدل میں مت پھنسیے گا، ان نفرت کے خلاف کھڑے ہو جائیے. کوئی کاسٹ، کوئی کلر، کوئی ریلیجن، کوئی ایشو نہیں ہے. یہ خون آپ کا اور میرا ایک ہے، اس خون کو دیکھنے کی کوشش کیجیے اور اکٹھے ہو کے اپنے دیش کی ترقی میں اپنا ایک نمایاں کردار ادا کیجیے. اپنے ماں باپ کی عزت کیجیے، کیونکہ آپ کے ماں باپ نے آپ کے لیے بہت بڑے بڑے ڈریم سوچ کے رکھے ہوئے ہیں. مجھے وہ دن بھی یاد ہے کہ جب ایک بچہ بارش میں باہر جاتا ہے اور بارش شروع ہو جاتی ہے تو ماں تڑپ اٹھتی ہے اور دروازے کے باہر کھڑی ہو جاتی ہے، انتظار کرتی ہے اس بارش میں کہ میرا بچہ بھیگ رہا ہوگا. یہ یاد رکھیے گا کہ اگر ماں آپ کی نے ڈریم لے کے رکھا ہے آپ کے فیوچر کے لیے تو پھر آپ ان برائیوں میں مت جائیے گا. آپ صرف پیار کو بانٹیے اور اپنے کیریئر کو سٹرانگ کیجیے، پڑھیے، رات دن کام کیجیے. اور باپ کے ہاتھوں کو دیکھا کریں کہ کس طرح سے ان کے ہاتھ جو ہیں وہ چھالے پڑ گئے ہیں، کام کر کر کے، مزدوری کر کر کے، محنت کر کر کے آپ کو پڑھانے کے لیے کریں. اور ماں کے ہاتھوں کو بھی دیکھیے کہ اس کے ہاتھ ایسے کھڑے ہیں آپ کے فیوچر کے لیے. یہ کنسپٹ لے کے چلیے تو انشاءاللہ نہ تو ہمارے علاقے میں نفرت ہوگی، نہ ہمارے
ہمارے علاقے میں کوئی ڈفرینسز آئیں گے، نہ ہمارے علاقے میں کوئی ایک دوسرے کے خلاف کوئی الفاظ آئے گا، کسی کی ہمت ہی نہیں ہوگی کہ کوئی ایک کمیونٹی کے بندہ دوسری کمیونٹی کے خلاف بات کرے۔ وہ بات کریں گے تو صرف پیار کی بات کریں گے، وہ بات کریں گے تو صرف انسانیت کی بات کریں گے، اسی میں ہماری بھی بھلائی ہے، ہمارے سماج کی بھی بھلائی ہے، ہمارے علاقے کی بھی بھلائی ہے۔ میں چاہوں گا کہ آنے والے وقت میں یہ نفرت والی ساری پوسٹ ڈیلیٹ ہو کر یہاں پیار اور محبت کی پوسٹ ہمیں دیکھنے میں ملے گی۔ تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر پروفیسر شمیم احمد بانڈے سر۔ ایک بار پھر سے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے اپنا قیمتی سمے نکالا اور ہمارے پروگرام میں شرکت کی۔ امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ ہمارے مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ خدا حافظ۔